پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے ایماں بھول گیا۔ ٹی وی پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے ایماں بھول گیا۔ اخلاقی قدر بھی مٹنے لگی، جذبائے عمل بھی جاتا رہا۔ اخلاقی قدر بھی مٹنے لگی، جذبائے عمل بھی جاتا رہا۔ اسلام شریعت کیا چیز ہے، قرآن و سنت کیا چیز ہے۔ اسلام شریعت کیا چیز ہے، قرآن و سنت کیا چیز ہے۔ جذبات دوراں پیدا ہوئے، جذبات دوراں پیدا ہوئے۔ عقل و ہنر مفلوج ہوا، جذبات دوراں پیدا ہوئے۔ عقل و ہنر مفلوج ہوا۔ ٹی وی پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے ایماں بھول گیا۔ آنکھوں میں چمک سی آنے لگی، ایک ہریالی سی چھانے لگی۔ آنکھوں میں چمک سی آنے لگی، ایک ہریالی سی چھانے لگی۔ شرم و حیا تک کھونے لگا، شرم و حیا تک کھونے لگا۔ عفت و ناموس جاتا رہا،